ظاہر پہ بااثر ذمہ دار نے عوام کی گزرگاہ کا راستہ بند کر دیا، غلام عباس نے سرکاری سڑک اور کھالے کی پلی توڑ دی، راستہ بند ہونے کی وجہ سے بچے اسکول جانے سے محروم اور مریض بھی پریشان۔ ڈی سی ریمیا خان سے بااثر وڈیرے کے خلاف کاروائی کا مطالبہ، دیکھتے ہیں معین صدیقی کی رپورٹ میں۔ ظاہر پہ بااثر ذمہ دار نے عوام کی گزرگاہ کا راستہ بند کر دیا، غلام قاسم نے سرکاری سڑک اور کھالے کی پلی توڑ دی، راستہ بند ہونے کی وجہ سے بچے اسکول جانے سے محروم اور مریض بھی پریشان۔ حاجی عبدالرحمان دی بیٹھے تھے پہی آنے جی موضع پہی آنا ساڑا غلام قاسم سانگی ساڑا رستہ بھنی کرے مہربانی کی تی بنے 40 سال تو رستہ ہے آج دنی رستہ سڑک بان دیتی ہے نال پلی بان دیتی ہے سرکاری کہ اے مہربانی کی تی آنا حکام کو ساڑی اپیل ہے مہربانی کرتے ساکوں سڑک گنا دیو نا بال سکول بن سکتے نگو پانی دے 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 بال چھوٹا بنائے دھائے ونن مریض نہیں بن سکتا بالکل سڑا۔ ڈی سی عمر خان سے بااثر افراد کے خلاف کارروائی کرنے کا مطالبہ اہل علاقہ۔ کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ معین صدیقی، براس نیوز، خانپور۔